تھا خان صاحب، عمران خان صاحب، میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں جلد بازی میں فیصلہ نہیں کروں گا، میں نے آپ سے کہا تھا میں عوام کی تائید سے فیصلہ کروں گا، آج عوام کی کٹہنی نے مجھے اجازت دے دی ہے تو میں آج آپ کی اجازت سے اس تحریک میں شامل ہو رہا ہوں۔ منسلک کر رہا ہوں جو تحریک تبدیلی کا آغاز کر رہی ہے، میں آج اس تحریک کا خدا کی قسم صدق کی دھرتی پر یہ کہنے آیا ہوں کہ میں آج تم سے وعدہ کرتا ہوں، میں فوج کا بیٹا ہو کر تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں سندھ میں جاگیردارانہ ذہنیت کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلا ہوں۔ جاگیردارانہ نظام زمین کا ٹکڑا نہیں، یہ ایک ذہنی کیفیت ہے اور ہم نے اس ملک کو ان غلامی کی زنجیروں سے آزاد کروانا ہے۔ کیا ان زنجیروں کو توڑو گے تو پھر عمران خان صاحب آج شاہ محمود تمہاری ٹیم کا حصہ ہے، قریب ہے، میں بات لمبی نہیں کرنا چاہتا۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اگلا تحریک انصاف کا جلسہ کراچی میں ہوگا، کیا میں کراچی کے جلسے میں، کیا کراچی کے باسی ہوں گے، کیا مجھے وہاں ہزاروں کی تعداد میں سندھی ٹوپی اور اجرک نظر آئے گی، انٹیریئر سندھ اس میں شامل ہوگا، تو پھر سارے ملک کا پیغام لے کر سندھ کے تال کے تالکے میں پھیل جاؤ اور کہو کہ پاکستان بچانے والا یہ قافلہ مزار قائد پر بانی پاکستان کے در پر حاضر ہونے والا ہے۔ اور آخر میں یہ بتانا چاہتا ہوں، سن لو میری بات، جو میں کراچی میں بتاؤں گا آج نہیں، ٹائم نہیں ہے، خدا کی قسم میں اس ملک کا وزیر خارجہ رہا ہوں اور میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ آصف زرداری کی موجودگی میں پاکستان کا ایک بھی پروگرام محفوظ نہیں ہے، نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ یہ میں کراچی میں بتاؤں گا، میں کراچی میں بتاؤں گا کہ آنے والے دنوں میں ہم پر کیا دباؤ آنے والا ہے، میں اس کا ذکر کروں گا۔ اور میں آخر میں، سن لو، ہم مسلمان ہیں، ہم کلمہ گو ہیں، ایک نعرہ تم نے میرے ساتھ لگانا ہے جس کی آواز اسلام آباد کے ایوانوں کو ہلا دے، اور یہ نعرہ ایمان کی قوت سے لگانا ہے۔ نعرہ تکبیر۔ اور دوسرا نعرہ تم نے لگانا ہے جس کی آواز نیتوں کے
جرنیلوں تک پہنچائے جنہوں نے 24 مظلوم پاکستانیوں کا خون کیا ہے. نعرہ رسالت, اور ایک نعرہ تمہیں لگانا ہے ان باطل کی قوتوں کو پاس پاس کرنے کے لیے اور ان کے حوصلوں کو پست کرنے کے لیے. نعرہ حیدر, اور ایک نعرہ تمہیں لگانا ہے میری نئی سیاسی صف بندی کا, تحریک انصاف عمران خان, اور آخری نعرہ